अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू आरटी इस्लामिक रिएक्शन। मैं हूँ राहा। मैं हूँ तूबा। आज की वीडियो स्टार्ट करने से पहले हम लोग आप लोगों को कहना चाहेंगे कि आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल आइकॉन है उसको ऑल पे कर लीजिए ताकि आपको हर एक नई वीडियो जो अपलोड हो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिले। और जो ये वीडियो है इसका ओरिजिनल लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे और हमारा इंस्टाग्राम का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप उसको भी जाकर फॉलो कर लीजिए। चलिए पहले वीडियो के बारे में है। स्माइल टू जन्ना और रैपर लिल जॉन ने इस्लाम कबूल किया है। ये कौन है, इसने इस्लाम कबूल किया है, इसका बैकग्राउंड क्या है, इसके बारे में क्या बताया गया है और इसने इस्लाम भी कबूल किया है। और जिस हिसाब से आजकल इस्लाम लोग कबूल कर रहे हैं, कोई आम लोग कबूल नहीं कर रहे और बहुत फेमस सेलिब्रिटीज़ हैं, बहुत बड़े-बड़े लोग हैं, वो इस्लाम कबूल कर रहे हैं। तो इसके पीछे रीज़न देखेंगे कि स्माइल टू जन्ना पे ज़ीशान भाई ने क्या इनके बारे में बताया है। चलिए पहले वीडियो देखते हैं, फिर हम अपना रिएक्शन देंगे। Epiphany kind of came over me. At some point, you've accomplished a lot, but sometimes you feel like there's something else I'm supposed to do that I'm not doing. Assalamu alaikum दोस्तों, ये है Smile to Jannah. काफ़ी आयरॉनिक है जब मैंने चंद वीडियोस बनाई है एक्स मुस्लिम्स के बारे में और उनके जो बकवास एतराज़ात हैं और कितना ईजिली डिसमेंटल कर दिया और ये भी एक्सपोज कर दिया क्या ये रीजन है आपका इस्लाम छोड़ने का। और दूसरी साइड पर हमें नजर आता है रमजान के पहले वीक में शॉन किंग जो एक मशहूर पैलेस्टीनियन ब्लैक राइट्स का एक्टिविस्ट है, उसने इस्लाम कबूल किया। चंद मिलियन उसके फॉलोअर्स थे इंस्टाग्राम पर, लेकिन उसको बैन कर दिया था जो उसकी पैलेस्टीनियन जो एक्टिविज्म थी। और अब काफी मशहूर सिंगर रैपर, इसका अपना जॉनरा है जिसका नाम है क्रंक, या तो इसका नाम है लिल जॉन। तो जो अमेरिकन म्यूजिक सुनते हो उनको पता होगा इसके बारे में क्योंकि इसके काफी हाउस होल्ड ट्रैक्स है जो काफी मशहूर और फेमस है। तो एक साइड पर ये इस्लाम छोड़ रहे हैं बगैर किसी वजह के और ज्यादा व्यूअर्स जानते हैं कि ये एक्चुअली मुसलमान थे ही नहीं, क्योंकि जो वाकई इस्लाम को समझता है अपनाता है वो कैसे छोड़ सके। और इनमें काफ़ी निशानियां होती हैं कि ये पहले ही क्रिश्चियन होते थे या पहले ही हिंदू होते थे या जो भी हो। तो हमें इस्लाम के अंदर भी बताया जाता है, अल्लाह ताला कहते हैं कि अगर आप इसको नहीं अपनाओगे तो फिर आपको रिप्लेस किया जाएगा। That's right. That's right. और रिप्लेस ये लोग हो रहे हैं इन लोगों से जो आते हैं और इस्लाम को समझते भी हैं। तो इसकी जर्नी भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है क्योंकि आई थिंक 50 साल का हो गया है। तो बस एक महीने पहले मेडिटेशन जो ये सदगुरु और ये जो दिखाते हैं कि आंखें बंद करके तो बैठ जाओ, और स्पेशली इंडिया के अंदर ये एक्सपोर्ट करते हैं और ये एक किस्म की काफ़ी मशहूर चीज़ और लिंक है इंडिया के साथ। तो लिल जॉन ने एक महीने पहले एक मेडिटेशन की एल्बम भी रिलीज़ की थी। तो कहते हैं कि इस रीज़न की वजह से क्योंकि उसकी डिवोर्स हो गई थी तो ज़ाहिर है फिर रिफ्लेक्शन कर रहा होगा और आंसर्स ढूंढ रहा होगा और ये चीज़ काफ़ी रिलैक्सिंग काफ़ी लोगों को लगती है। तो दूसरी ये बात, इसके काफ़ी हेल्थ स्केयर्स भी थे, इसकी तबीयत ख़राब हो गई थी, इसकी वजह से ये जड़ी बूटियों के पीछे पड़ गया। तो उधर भी काफ़ी इसको इंटरेस्टिंग लगा। अब मतलब एक कोर्स कर रहा है जो ये खुद प्रिस्क्राइब कर सकेगा ये टॉनिक्स और इस तरह की चीज़ें। दूसरी ये बात होगी। तीसरी ये बात कहता है मैं रोज़ शराब पीता था, मैं रोज़ ड्रिंकिंग करता था, क्लबिंग पबिंग इस तरह के कल्चर में ये काफ़ी शामिल था। और जो इसका जो म्यूज़िक है ना, ये आम म्यूज़िक नहीं है, ये बहुत लाउड और बहुत एनर्जेटिक जो क्लब्स में खेला जाता है। तो मैं आपको बस बता रहा हूँ कि इसकी जर्नी क्या थी। फिर ये भी कहता है कि म्यूज़िक की जो वाइब्रेशंस होती हैं, एक किस्म का स्टाइल है जिसको बाइन्यूरल बीट्स कहते हैं जो हीलिंग एनर्जी देता है वाइब्रेशंस के तौर पर। तो इन सारी चीज़ों में इसकी तहकीक रिसर्च और ये करता था, लेकिन आखिर में ये सारी चीज़ें दौलत शोहरत बाइन्यूरल बीट्स मेडिटेशन ये अल्कोहल नहीं पीना ये सारी चीज़ें करके एक ही इसको आंसर नज़र आया और वो आंसर था इस्लाम। इसलिए आपको नज़र आ रहा है लॉस एंजलिस के एक मस्जिद में, देखो आम बंदे की तरह
کوئی مطلب کیمرے کرو اور لائٹس اور یہ نہیں ہے, بس سادے بندے کی طرح بیچارہ کھڑا ہوا ہے امام صاحب کے ساتھ اور شہادت اپنی دے رہا ہے. اور دیکھو یہ عام بندہ نہیں ہے, یہ چند ویکس پہلے سپر بول ہوا تھا امریکہ کے اندر جس میں اس نے پرفارمنس دی تھی. سپر بول ایک بہت خاص سٹیج ہے پرفارمرز کے لیے, مطلب بہت امپورٹنٹ ہے. اوپر سے گریمی کا ایوارڈ بھی اس کو ملا, مطلب یہ عام بندہ ایرا وغیرہ بندہ نہیں ہے. تو اس کا اسلام قبول کرنا, جب یہ آرٹسٹ کافی آرٹسٹ کے ساتھ اس کا اٹھنا بیٹھنا ہے, میں نے بولا بھی ہے دولت شہرت ہے, لیکن دولت شہرت کی جگہ ہوتی ہے, وہی جگہ نہیں ہوتی. اس کی اپنی جگہ ہوتی ہے لیکن وہی جگہ نہیں ہوتی. اور میں ایک بندہ, میں زیادہ اس کے بارے میں نہیں بتانا چاہتا. چند دن پہلے میں ایک شخص کے ساتھ جا رہا تھا جو ان آرٹسٹ کے ساتھ کام کرتا ہے, بیونسے, جے زی, ان ساروں کے ساتھ کرتا تھا چند سال پہلے. تو وہ مجھے بتا رہا تھا, کہہ رہا تھا کہ میں ابھی نہیں ان باتوں کو ڈسکس کر سکتا, لیکن مجھے کافی ٹراما ہوا ہے جو میں دیکھتا تھا کہ یہ جو آرٹسٹس کرتے تھے. یہ جو ہم کنسپریسی سنتے ہیں نا کہ ہاں یہ خون پیتے اور یہ شیطان کے ساتھ مطلب ڈیل کرتے تو یہ کرتے, وہ کہہ رہا ہے یہ ساری چیزیں حقیقت ہیں. یہ جو آرٹسٹس ہیں یہ کافی شیطانی چیزیں کرتے. وہ انسان کا میٹ کھانا, بچوں کا خون پینا, ان کے ایکچوئل ریسٹورنٹ ہوتے امریکہ کے اندر جو یہ بڑے بڑے جاتے اور اس طرح کی الٹی الٹی چیزیں کرتے. تو وہ کہہ رہا تھا اتنا بڑا بندہ ہے, کہہ رہا تھا کہ اگر میں زیادہ تحقیق میں جاؤں, زیادہ میں ڈیپتھ میں جاؤں تو میں ادھر رونے لگوں گا, کانپنے لگوں گا. اس نے بولا میں کافی عرصے کے بعد میں اس کے بارے میں بول سکتا ہوں کیونکہ ان چیزوں نے مطلب بہت مجھے افیکٹ کیا ہے. تو لل جان بھی اسی انوائرمنٹ سے آیا ہے. تو ظاہر ہے اتنی اندھیرے میں بندہ کس طرح لمبی زندگی گزار سکتا ہے, وہ بس وقتی ہی ہوتا ہے کہ وہ استعمال کر کے آپ کو پھینک دے گے. تو اگر لمبی زندگی اور اپنا مطلب اننگز لمبی کرنی ہے تو آپ کو کیا کرنے پڑے گا, آپ کو جس طرح آپ اندھیرے کے اندر ہو آپ کو روشنی کے اندر بھی جانے پڑے گا. اور روشنی ایک ہی ہے جو نہیں بدلتی, جو سارے اس کے پیچھے پڑے, کرسچینٹی, ہندوازم, ہاں ہاں آپ کا من جیسے چاہے ویسے کرو, لیکن اسلام واحد مذہب ہے جو نہیں بدلتا کیونکہ یہی اللہ تعالیٰ سے آیا ہے, یہی خدا سے آیا ہے. فائنل یہ بات کہ دیکھو یہ میڈیٹیشن کے بارے میں بات کرتا تھا لیکن میڈیٹیشن اس کو نماز میں ملی. یہ بائنورل بیٹس کے بارے میں بات کرتا تھا اور وائبریشنز ہم بھی مانتے ہیں کیونکہ اللہ تعالیٰ کا کلمہ کن فیکون, وہ بھی کہنے سے, وائبریشن سے سب کچھ مطلب نظر آتا ہے اور اللہ کچھ بھی کر سکتے ہیں. کوئی قوموں کو عذاب آئے تھے آواز کے ذریعے, تو ہم بھی وائبریشنز کو مانتے ہیں, لیکن سب سے بیسٹ وائبریشن کیا ہے, جو وہ بائنورل بیٹس نہیں, وہ ہے قرآن. اللہ کی کلام کو سننا وہ باڈی کو بھی افیکٹ کرتا ہے, ایٹماسفیئر کو بھی افیکٹ کرتا ہے, اور بہت پازیٹیوز اس کے افیکٹس ہیں. اوپر سے ظاہر ہے اس نے الکوہول چھوڑی, کرسچینٹی اور یہ مذاہب ڈیبیٹ کرتے, کوئی کہتے پی سکتے ہو, کوئی, ہمارے میں کوئی اختلاف نہیں ہے, الکوہول فوربیڈن ہے. فائنل یہ بات کہ دیکھو ایک بندے جس کے پاس مال, شہرت, سب کچھ تھا, لیکن پھر بھی کوئی جگہ خالی تھی, اور وہ ہر جگہ کو بھر نہیں سکتی. ہاں ہمیں یہ چیزوں کی ضرورت ہے نارمل لائف جینے کے لیے اور کسی پر ڈیپینڈ نہیں ہونے کے لیے, لیکن ہمیں ڈیلوڈڈ نہیں ہونا چاہیے کہ ہم جو اچھائی ہے اس کو مطلب کمپرومائز کرے بس دولت شہرت کو اپنانے کے لیے, کیونکہ وہ لائف جو آپ کو ملے گی وہ کافی آپ کے لیے نہیں ہوگی جس طرح ہمیں لل جان نے بتایا ہے, جو آپ اسلام قبول کر کے وہ اپنا ہول جو ہے اس کو فل کر رہا ہے. نیکسٹ ٹائم تک السلام علیکم. جس طرح سے ذیشان بھائی نے بیان کیا تھا کہ یہ لل جونز کے بارے میں مجھے فرسٹ ٹائم پتہ چلا ہے, اور میں نے جیسی لل جونز کی ساری انفارمیشن بھائی نے بتائی, مجھے بہت ہی اچھا لگا. اس انسان نے دل کے سکون کے لیے اسلام قبول کیا, ہندوازم میں بھی گیا, ہر چیز کی, شراب تک پیتا تھا رات کو, پر پھر بھی سکون نہیں ملتا تھا. اور اینڈ پہ جب اس نے اسلام قبول کیا, اس نے شراب, بری چیزیں, حرکتیں جو بھی تھی اس کی لائف میں اسے ساری بند کر دی. کتنی بہترین بات ہے کہ ہمارے اسلام میں جو جو چیزیں منع کی گئی ہیں وہ سب سے بیسٹ ہے. شراب پینا منع ہے, گناہ والے کام کرنے منع ہے, اپنی نظروں کو نیچے رکھنا ہے, اور ایسی ویسی کوئی چیز یا عمل یا آپ نے حتیٰ کہ زبان سے بھی ایسے الفاظ ادا نہیں کرنے.
اور اس انسان کو وہ ساری چیزیں اسلام میں ملی. وہ کہاں کہاں نہیں گیا ہوگا. وہ کون سا چھوٹا سا بچہ ہے جو بھی دودھ پی رہا تھا اور اس نے اسلام قبول کیا ہے. اس نے تو اچھی خاصی عمر میں اسلام قبول کیا ہے. پیسہ اس کے پاس ہے, شہرت اس کے پاس ہے, گھر گاڑی اس کے پاس ہے. اس کے بعد کس چیز کی کمی ہے؟ موسٹلی جو ایکس مسلمز ہوتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں جی غربت کی وجہ سے اسلام قبول کر لی. میں تو ان کی سوچ پہ حیران ہوں. بھائی ایسا بھی بندہ دیکھو جو لل جونس جیسا ہے, جس کو ایوارڈز ملے ہیں, جس کے پاس بینک بیلنس ہے, جس کے آپ جو خواب دیکھتے ہو اس انسان کے پاس ہے. اس نے سب چیزیں ٹھکرا کے اسلام قبول کیا. کیوں؟ کیونکہ وہ پہچان چکا ہوا تھا پوری دنیا جس نے بنائی ہے, یہ زمین آسمان, وہ اللہ پاک کی ہے. وہ یہ لوگ جو کہتے ہیں نا جی نیچر ہے نیچر, اس انسان نے بھی نیچر ہی تلاش کی ہوگی. جب وہ اس گہرائی میں گیا تو اس کو پتا چلا ایک ہی خالق اور ایک ہی مالک ہے. ایویں بیچارہ گلی گلی جگہ جگہ اپنے سر پٹک رہا تھا, اور سر پٹکتے پٹکتے وہ کہاں پہنچ گیا. شکر ہے کہ اس کو اس دنیا سے جانے سے پہلے اللہ پاک نے ہدایت عطا فرما دی. بے شک اس کے دل میں بھی کہیں نہ کہیں ہوگی کہ مجھے سچا راستہ دیکھنا ہے, اس کو وہ ملا بھی. جس کی نیت درست ہو جاتی نا, اس کو خود بخود ہی وہ راستہ, وہ چیزیں, وہ ہر منزلیں آسان ہو جاتی ہیں. اگر آپ کی نیت ہی ٹھیک نہیں ہے تو آپ نے کہاں جانا ہے؟ خوں کھڈے. یہی بات ہے کہ آپ اپنی نیت صاف رکھو, اللہ تعالیٰ سے مانگتے رہو, آپ کو وہ سب چیزیں ملیں گی. اور کوشش کریں کہ اپنی زندگی میں اچھے اور نیک لوگ شامل کریں. منافق اور کافر یہ جو لوگ ہوتے ہیں نا, 2 نمبری, یہ آپ کو صرف بھٹکاتے ہیں. آپ کسی بھی مذہب سے ہو, فرق نہیں ہے, پر جو منافق ہوتے ہیں وہ جو 2 نمبر ہوتے ہیں نا, وہ جو ٹی سی کرتے ہیں, وہ ہمیشہ آپ کو نا کہیں پہ جا کے چھوڑ کے آئیں گے اکیلا. اور جب آپ واپس دیکھو گے نا, آپ کو کوئی بندہ نظر نہیں آئے گا, کہ منافقین کا کام ہی ہے. تو اس انسان نے وہ ساری چیزیں چھوڑ کے اینڈ پہ اب وہ کہتا کہ مجھے سکون ہے. شراب تک میں اس کو سکون نہیں محسوس ہوا, گولیاں پتہ نہیں کتنا کچھ کھاتا ہوگا. اور جس طرح سے بھائی نے بیان کیا, ذیشان بھائی نے, وہ بہت اچھی طرح سے بیان کیا, بالکل ایسے جیسے اس کی پوری لائف بھی بیان کی, اس کی زندگی بھی بیان کی, اس کی اسٹرگل, ایوری تھنگ, اس کا بیلنس, جیسے بینک بیلنس اور شہرت, ہر چیز بیان کی. اور پھر اس کا بتایا کہ اس کا اسلام کس طرح سے قبول کیا. اللہ تعالیٰ یہ جو لیل جونس بھائی ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے, اور اسی طرح سے یہ اسلام کے اوپر قائم و دائم رہیں, اور ان سے مزید لوگ رہنمائی حاصل کریں. تو جو آج کی ویڈیو تھی, جو ذیشان بھائی نے اسمائل ٹو جنہ چینل پر لیل جون کی جو کنورٹ ہونے کی اسلام کی سٹوری ہے وہ بیان کی. اگر انسان کو دیکھا جائے تو انسان جو ہم لوگ جن کو کہتے ہیں ایکس مسلم, اگر وہ کبھی مسلمان تھے تو انہیں اس سے سیکھنا چاہیے. یہ تو نان مسلم ہے, یہ کسی مسلمان گھر میں پیدا ہی نہیں ہوا, اس نے خود سے پڑھا, سارے مذاہب میں گیا اور پھر اسلام میں آیا. اب کتنے بڑے بڑے لوگ اس اسلام میں داخل ہو رہے ہیں, یہ ان لوگوں کے منہ پہ تماچا ہے. ان سب ایکس مسلمز کے جو کبھی مسلمان تھے ہی نہیں, اور اسلام پر تہمتیں یا غلط باتیں پھیلاتے ہیں. صحیح ہے, اس سے ثابت ہو جاتا ہے کہ وہ کبھی مسلمان نہیں تھے. یہ کھلا چیلنج ہے ان کے لیے. اگر وہ بھی مسلمان ہوتے تو یہ جو ہوئے ہیں مسلمان لوگ, بہت سارے فیمس لوگ ہوئے ہیں, امیر کبیر لوگ مسلمان ہوئے ہیں, ان کو جا کر بتائیں کہ بھیا آپ کسی غلط مذاہب میں, نہ انہیں کسی تلوار کی زور پر مسلمان کیا گیا, نہ ہی زور زبردستی سے کیا گیا, یعنی جبرن تو انہیں مسلمان نہیں کیا گیا. انہوں نے پڑھا, جانا, سمجھا, پھر وہ آئے. اور یہاں پر ایسا بھی نہیں ہے باقی مذاہب کے جس طرح سے ہوتا ہے کہ اپنی مرضی کی چیزیں کارٹ میں ایڈ کر لو اینڈ اس کے بعد جو نہیں پسند وہ پھینک دو, اور صرف اپنی چیزوں کو ہی لے کر چلو, باقی چیزوں کو جو نہیں پسند وہ مت رکھو. پر اسلام میں جب مان لیا کہ آپ مسلمان ہیں تو آپ ہر ایک چیز کو مانتے ہیں. اور قرآن پاک میں ہو, اللہ تعالیٰ نے ہر ایک چیز کھول کر بیان کر دی ہے. وہ آپ کا یہ زمانہ ہو, گزرا زمانہ ہو یا آنے والا زمانہ ہو, وہ سب کچھ بیان کر دیا گیا. مگر یہ ان کے لیے جن کی آنکھیں کھلی ہیں, وہ والی آنکھیں جو دل کی آنکھیں ہوتی. صحیح ہے. اور جو ان پہ تہمت لگاتے ہیں یا اس پہ بہتان لگاتے ہیں, وہ ایک بار ہی ان کو کہنا چاہیے کیا آپ لوگ پڑھے لکھے ہیں؟ آپ لوگوں کی زبانوں میں بھی قرآن پاک ٹرانسلیشن ہوا ہے, تو آپ جا کر پڑھیے, جانیے, سمجھیے. اتنا مشکل بھی نہیں ہے پڑھنا. آپ ٹرانسلیشن پڑھیے
उसके बाद आकर आप ये कमेंट बॉक्स में बोलिए कि उसमें गलत लिखा है। जब तक आप खुद नहीं पढ़ सकते तो किसी दूसरे पे वो तोहमत का इल्जाम नहीं लगा सकते। और उन एक्स मुस्लिम्स को भी कहना चाहूंगी कि आप सब जाहिल हैं, जाहिल से जाहिल तरीन है, क्योंकि आप लोगों ने कभी पढ़ा ही नहीं। अगर पढ़ा होता तो आप लोग ऐसी बेहुदा किस्म की बातें और बदगुमानियां ना फैलाते, क्योंकि अगर आपने पढ़ा होता। और लिल जॉन्स की अगर बात की जाए, उसके पास दौलत की कमी नहीं है, शोहरत की कमी नहीं है, अवार्ड्स की कमी नहीं है, बैंक बैलेंस की कमी नहीं है, किसी एक चीज की कमी नहीं है। तो किस चीज की कमी? सुकून की। सुकून के अंदर वो क्या करे? नाचे। नाचता तो वो था, क्लब में जाता था, उसके म्यूजिक बजते थे, गाने चलते थे, मगर सुकून नहीं मिला। वो शराबें पीता था, और भी चीजें खाता पीता होगा, पर सुकून नहीं मिला। यानी कि सुकून तो है ही नहीं। सुकून के लिए अगर आप लोगों से पूछा जाए कि आपको सारी सहूलतें दी जाए और इज्जत भी दी जाए, तो आप क्या लेना चाहेंगे? इज्जत लेना चाहेंगे या दौलत शोहरत? सही, हर इंसान इज्जत लेना चाहेगा, और इस्लाम में इज्जत दी जाती, रिस्पेक्ट दी जाती है। अगर आपको यही चीजें मिलती है तब आप बहुत खुश होते हैं, मगर आप बाकी मज़ाहिब में देखें, वहां फिरका वारियत हो जाती है। इस्लाम में बराबरी का हिसाब है, वो औरत मर्द हो, कोई तरखान हो या बड़ा कोई आदमी हो, सब लोग बराबर है। मस्जिद में आप देखेंगे सब आदमियों के साथ, किसी बादशाह के साथ छोटा तरखान भी खड़ा होकर नमाज पढ़ सकता है। वो नहीं कहेगा कि भैया तुम्हारी जगह यहां नहीं बनती। इक्वालिटी है। सही। और लिल जॉन्स हैं, इन्होंने ये कायम किया है कि खुद से पढ़कर एंटर हुए, किसी की बातों में नहीं आए, किसी की बातों को सुना नहीं, जिस तरह की एक्स मुस्लिम बातें फैलाते हैं। उन्होंने खुद से पढ़ा, क्योंकि वो पढ़े लिखे थे, वो जाहिल नहीं थे दिल से। हमें इससे ये दुआ करनी चाहिए, अल्लाह ताला उन्हें हिदायत के रास्ते पर रखे, इसी तरह वो इस्लाम पे कायम रहे और इस्लाम के कामों को आगे बढ़ाए। सही। इसी के साथ हम लोग आप लोगों को कहना चाहेंगे, आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इस वीडियो का ओरिजिनल लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, और हमारे इंस्टाग्राम का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और आप चैनल की जो बेल आइकॉन है उसको भी प्रेस करके ऑल पे कर दें, ताकि आने वाली हर एक नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। वीडियोस को लाइक करें, कमेंट बॉक्स में बताएं आप कौन कौन सी वीडियोस पे हमारा रिएक्शन देखना चाहेंगे। और आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया, जो हम लोग वीडियोस को नहीं डाल रहे थे, आप फिर भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेते, बहुत बहुत शुक्रिया। अब रोज इसी ही वक्त में आपको रोज एक वीडियो हमारे चैनल पर नजर आएगी, और हमारे चैनल के साथ जुड़े रहने का बहुत बहुत शुक्रिया। इसी के साथ अपना ख्याल रखें, अपने प्यारों का ख्याल रखें। अल्लाह निगहबान।